الرحیم ایک نئی ریسپی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج ہم وپنگ کریم کو ریڈی کریں گے بلینڈر جگ میں اگر ہمارے پاس بیٹر نہیں ہے تو یہ دیکھیں ایک بلینڈر جگ میں نے لے لیا ہے اس کو میں تقریباً ایک سے ڈیڑھ گھنٹے کے لیے فریج کے اندر رکھوں گی فریزر والی سائڈ پہ تاکہ اچھے سے ٹھنڈا ہو جائے گرم برتن میں ڈالیں گے تو کریم وپ نہیں ہوتی آپ کو اس بات کا پتہ ہے کسی بھی اچھے برانڈ کی وپنگ کریم لے لیں مجھے ایک کپ کے قریب چاہیے تھی تو میں نے ایک کپ وپنگ کریم لے لی ہے اس کو اب میں نے جو بلینڈر جگ ڈیڑھ گھنٹہ پہلے فریج میں رکھا تھا وہ اس میں میں اس کو ڈال لوں گی اور اچھے طریقے سے میں اس کو کروں گی وپ اچھے طریقے سے وپ کرنے کا ٹھنڈا کرنے کا اس کو یہ مقصد ہے کہ جب یہ ٹھنڈا ہوگا تو اس کے اندر کریم جو ہے آپ جانتے ہیں بہت اچھی طریقے سے وپ ہو جائے گی یہ دیکھیں میں نے ساری کریم جو ایک کپ کے قریب تھی میرے پاس وپنگ کریم جو ہے وہ میں نے جگ کے اندر ڈال لی ہے یاد رکھیں اس کو آپ نے روم ٹمپریچر پہ نہیں چھوڑنا جلدی سے جلدی یہ کام نپٹانا ہے تاکہ جگ جو ہے وہ اس کا ٹمپریچر چینج نہ ہو جائے اب آپ کے پاس جس بھی قسم کا بلینڈر ہے آپ نے اس کو پلس والا جو بٹن ہے پلس والے جو ہے بٹن سے آپ نے اس کو وپ کرنا ہے کسی اور بھی باقی بلینڈرز میں ڈفرینٹ فنکشنز ہوتے ہیں لیکن پلس والا جو ہے بیسٹ رہتا ہے اس کے لیے تو ہم اس کو تقریباً جو ہے وہ ٹوٹل اس کو ٹائم لگتا ہے 6 منٹ 3 منٹ پہلے ہم اس کو کریں گے اور 3 منٹ اس کے بعد ہم اس کو لگائیں گے اور ریزلٹس جو ہیں وہ آپ کے سامنے آئیں گے دیکھیے گا ذرا 3 منٹ میں اس کا ریزلٹ جو ہے 3 منٹ بلینڈ کرنے کے بعد اس کا ریزلٹ کیسے جو ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا جتنا زیادہ مطلب آپ اس کو بلینڈ کرنا چاہتے ہیں اتنا آپ بلینڈ کر لیں گے اس کو 3 منٹ میں نے اس کو ٹائم لگایا ہے تو یہ بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ بلینڈ ہو چکی تھی وپ ہو چکی تھی لیکن مجھے ابھی اور اس کی جو ہے وہ کنسسٹنسی دیکھیں چمچ سے میں اگر اسے اتار رہی ہوں تو وہ ایزیلی نیچے گر رہی ہے ہمیں اس کی کنسسٹنسی اس طرح سے چاہیے کہ چمچ کو اگر ہم الٹا بھی کر لیں تو بھی کریم جو ہے وہ اتنی وپ ہوئی ہوئی ہوگی کہ یہ چمچ سے نہیں گرے گی ایون اگر آپ جگ کو بھی الٹا کر دیں گے تو یہ جو ہے وہ نہیں گرے گی اور یہی اس کی اصل پہچان ہوتی ہے وپ کریم کی تو آپ ایزیلی اس کو جہاں بھی یوز کرنا چاہیں گے کیک کے لیے یا جس بھی ڈیزرٹ پہ لگانے کے لیے تو وہ ایزیلی جو ہے وہ وپنگ کریم جو ہے وہ یوز ہو سکے گی یہ دیکھیں 3 منٹ کے بعد اس کی جو میں نے دوبارہ سے 3 منٹ اس کو لگائے ہیں اس کے بعد یہ اتنی زیادہ تھک ہو چکی ہے کہ میں نے جگ کو الٹا بھی کر دیا تو یہ کریم جو ہے وہ ہماری اس سے نہیں گری ایون آپ چیک کر لیں کہ چمچ کے اوپر بھی جو وپنگ کریم ہے چمچ کو الٹا کرنے سے بھی نہیں یہ گر رہی تو یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے وپنگ کریم کو وپ کرنے کا اگر ہمارے پاس کوئی بھی بلینڈر بیٹر وغیرہ نہیں ہے اس طرح سے کریں اور آپ ایزیلی کوئی بھی ڈیزرٹ بنائیں دیکھیں اس کی پیکس بھی بہت اچھے طریقے سے بنی ہوئی ہیں آپ نے جس طرح سے اس کو نکالا تھا وہ پیکس اس کی برقرار ہے تھینک یو سو مچ میری ویڈیوز اگر اچھی لگتی ہیں تو چینل کو ضرور لائک شیئر اور سبسکرائب کیا کریں اللہ حافظ